बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन गिरामी, आज की वीडियो में हम पेश करते हैं हयात खिदमत तासुरात मरहूम मोहतरम गुलाम हुसैन मलिक साहब भलेसी दर्द पयामी। मैं हूं मुर्तज़ा मलिक और आप देख रहे हैं मलिक टाइम्स यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मलिक टाइम्स के नाम से हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपने मशवरों से हमें ज़रूर नवाजें। मोरखा 19 जुलाई सन 2023 मुताबिक 30 ज़िलहिज्जा सन 1444 हिजरी को सरजमीन भलेसा ने आबशारे इल्म अदब, मुअल्लिम हुस्न अखलाक, रहबर फ़हम दानिश, मुअल्लिम तालीम व तरबियत व तदरीस हिकमत, उस्ताज़ कमाल व जमाल, कुल्ज़ुम उलूम इरफ़ां, मुस्लिह दौरां, मरदम खेस व मरदम साज व तारीख़ साज, इनकलाबी शख्सियत, बहरे खुल्क व अफ़कार, उस्ताज़ नस्ल कोह नौ, फर्जंदे वादी कोह संगलाख, बुलबुले चमन भलेसा, मोहसिनो मुरब्बी अवाम भलेसा, काबिल ताज़ीम व तकरीम इल्मी व अदबी शख्सियत, सर सैयद भलेसा मोहतरम गुलाम हुसैन मलिक साहब दर्द पयामी को खो दिया है। आज़ादी हिंद व तक़सीम मुल्क से कबल 18 फरवरी सन 1942 सन ईस्वी को आपने एक मेहनत कुश, मशहूर व मारूफ नज्जार व मेमार मोहम्मद मकबूल मलिक के घर सोती डुडवाड़ भलेसा में आँख खोली। वालिदा मोहतरमा का नाम ज़ैना बेगम था जो एक नेक सीरत खातून थी। आपका नाम वालिदैन ने इब्तिदाअन गुलाम अहसन रखा, लेकिन बाद में आपका नाम गुलाम हुसैन रखा गया। इलाके में आपके हमरकाब, आपके शागिर्द, अजीज़ व अकरबा, अहले इलाका व दानिश्वरान कराम के दरमियान मलिक साहब के नाम से आप बतौर अदब व एहतराम मशहूर हुए। मलिक के माने बादशाह के हैं और दूसरे माना फरिश्ता के हैं। आप अपनी इल्मी सल्तनत के बेताज बादशाह थे और तबीयत आजिज़ाना व मुशफ़िकाना की वजह से फरिश्ता सिफत इंसान थे। मलिक साहब के वालिद मोहतरम मोहम्मद मकबूल मलिक एक जफाकुश, ज़हीन और इलाक़े भलेसा के मारूफ शख्सियत और पेशेवराना तौर पर एक तजुर्बाकार नज्जार व मेमार थे। वो कदरदान इल्म अदब थे, इसीलिए इनके दिल में ये जज्बा मौजज़न था कि खुद अगर चाहे वो किसी वजह से इल्म हासिल ना कर सके, लेकिन इनकी सोच ये थी कि वो ज़रूर अपनी औलाद को दौलत इल्म से आरास्ता करेंगे। मलिक साहब की उम्र जब स्कूल पढ़ने की हुई तो आपके वालिद मोहतरम ने बेसिक स्कूल के लहतरान में दाखिला कराया। ये स्कूल इब्तदान चबूतरा, बाद में कालगोनी और आखिर में चंगा भलेसा में मौजूदा वक्त में कैप्टन संजय आर्या मेमोरियल हायर सेकेंडरी स्कूल के लहतरान की शक्ल में कायम है और मुतारफ़ है। जिस वक्त मोहतरम मलिक साहब ने इस स्कूल में दाखिला लिया उस वक्त इस इदारे में दर्जा शशम तक तालीम थी। यहाँ आपके मुशफ़िक असातिज़ा में गुलशेर खान साहब, मास्टर गंभीर चंद साहब, जनाब अनुरोध साहब और पदमनाथ जी जैसे माहिर तालीम मौजूद थे जिनसे आपने तालीम हासिल की। आपके सीनियर साथियों में जनाब अब्दुलसत्तार राथर साहब, आज़ाद साहब के भाई मरहूम गुलाम कादिर साहब, मोहम्मद शरीफ मीर साहब, जनाब लाल चंद साहब व गुलाब चंद साहब वगैरह काबिले ज़िक्र हैं। सन 1954 ईस्वी में इसी बेसिक स्कूल को तरक्की देकर हाई स्कूल बनाया गया तो इसी स्कूल से मरहूम मलिक साहब ने 10वीं जमात का इम्तिहान आला नंबरात से पास किया। इसके बाद आपने बदरवा इंटरमीडिएट कॉलेज में दाखिला लिया। इस दौर में आपके असातिज़ा में से अब्दुल अजीज़ भट्ट साहब थे जिनसे आपने इस्तिफ़ादा किया, उलूम व फ़नून में काफ़ी दस्तरस हासिल की। आपने जब बीएड किया तो इस दौर में आपके उस्ताद मरहूम गुलाम रसूल आज़ाद साहब थे जिनसे आपने इल्म हासिल किया। सन 1962 ईस्वी में आपकी शादी मोहतरमा मरसा बेगम से हुई जो एक नेक सीरत खातून हैं। शादी के 3 माह बाद मलिक साहब की तकर्रुरी बहैसियत साइंस टीचर
اسی اسکول میں ہوئی جہاں آپ نے علم حاصل کیا تھا۔ اسی دور میں ملک کے عظیم سیاستدان محترم غلام نبی آزاد صاحب نے آپ سے تعلیم حاصل کی۔ آپ نے پہلی تنخواہ 70 روپے وصول کی۔ سرکاری ملازمت کے حصول کے بعد ریگولر تعلیم حاصل کرنا آپ کے لیے ممکن نہ تھا۔ محترم ملک صاحب نے BA کی ڈگری جموں کشمیر یونیورسٹی سے حاصل کی اور B.Ed کی ڈگری گورنمنٹ B.Ed کالج جموں سے حاصل کی۔ دوران تعلیم آپ شدید بیمار ہوئے تو آپ کے والد محترم نے اس وقت کے معروف طبیب ڈاکٹر علی جان سے آپ کا علاج کروایا۔ آپ کو انگریزی زبان و ادب کے ساتھ گہری دلچسپی تھی۔ جموں میں کسی کتب فروش کی دکان پر شیکسپیئر کے ڈراموں پر نظر پڑی تو ہاتھوں ہاتھ لیا، اس کا مطالعہ کیا۔ اس سے آپ کی دلچسپی مزید گہری ہوئی اور نتیجے میں انگریزی لٹریچر سے آپ نے MA کیا۔ سال 1963 عیسوی میں آپ کی بڑی بیٹی شاہدہ پروین کی ولادت ہوئی۔ سن 1968 عیسوی میں 4 ماہ کے لیے آپ نے ٹریننگ کی۔ اس کے بعد لوور اسکول اور ہائی اسکول سنو میں آپ کی تعیناتی ہوئی۔ 1 سال بعد واپس ہائی اسکول کلوتران آئے۔ سن 1974 عیسوی میں سرکار نے ترقی دے کر نیا گریڈ دیا اور ہائی اسکول چھاتروں میں تعینات کیے گئے۔ صرف 1 روز وہاں ڈیوٹی دی، دوسرے روز بھلیسا سے آپ کی واپسی کی مانگ اٹھی، لہذا سرکار نے اسی روز ہائی اسکول جھکیاس آپ کی ٹرانسفر کی۔ اس دوران آپ نے سائنس کے علاوہ ریاضی، انگریزی، اردو، فارسی، تاریخ، جغرافی وغیرہ مضامین پڑھا کر طلباء و طالبات کو مستفید فرمایا۔ سن 1978 عیسوی میں آپ کی تعیناتی بطور ہیڈ ماسٹر مڈل اسکول بھرتی میں ہوئی۔ اسی سال سن 1978 میں سرکار نے ترقی دے کر آپ کو انگریزی کا لیکچرر منتخب کیا اور آپ کی تعیناتی گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول بانہال میں ہوئی۔ سن 1982 عیسوی میں آپ کا تبادلہ ہائی اسکول کلوتران میں ہوا، جہاں پر طلباء بھلیسا کو آپ سے بھرپور علمی استفادہ حاصل کرنے کا ایک عظیم موقع ملا۔ سن 1987 عیسوی میں سرکار نے ترقی دے کر مرحوم ملک صاحب کو سینئر لیکچرر کا درجہ دیا۔ سن 1990 عیسوی میں آپ کو دوبارہ ہائر سیکنڈری اسکول کلوتران واپس لایا گیا، جہاں پر 6 سال آپ نے تعلیمی و تدریسی خدمات انجام دیں۔ آپ اسی اسکول سے سن 2000 عیسوی میں آپ اس عظیم علمی مشن سے سبکدوش ہوئے۔ ریٹائرمنٹ کے بعد کچھ عرصہ تک آپ نے مدرسہ اسرار العلوم بھلیسا میں بطور انگریزی استاذ خدمات انجام دیں۔ آپ نے تعلیمی خدمات کو جاری رکھا۔ طلباء و طالبات کا ایک جم غفیر آپ سے حصول علم کے لیے تعلیمی اوقات کے علاوہ آپ کے گھر حاضر ہو جاتا اور آپ طلباء کو مختلف مضامین ایک نرالے اور انتہائی حسین و دلکش انداز میں تندہی کے ساتھ پڑھاتے تھے۔ ایسا لگتا تھا کہ آپ علم کا ایک ٹھاٹھیں مارتا ہوا سمندر ہیں۔ آپ نے فروری سن 2014 میں اپنی اہلیہ محترمہ و مفتی نذیر احمد قاسمی مدظلہ العالی کی معیت میں عمرہ ادا کیا۔ آپ کو مختلف ملی تنظیموں اور اداروں کی طرف سے اعلیٰ اعزازات کے ساتھ نوازا گیا۔ آپ نے زندگی کا بیشتر حصہ سوتی ڈڈواڑ بھلیس میں گزارا، جو آپ کا آبائی و پیدائشی گاؤں ہے، اور اس مقام کے ساتھ آپ کو بہت زیادہ انسیت و لگاؤ تھا۔ دراصل یہ بڑی زرخیز مٹی ہے۔ اسی گاؤں سے منشی انور مرحوم اپنے وقت میں MLA اور MLC رہے۔ مرحوم غلام رسول آزاد صاحب، محترم غلام نبی آزاد صاحب، مرحوم شمس الدین صاحب،
سابقہ امام جامع مسجد چنگا بھلیسا، آپ کے والد محترم مقبول ملک صاحب و دیگر علمی و سیاسی و سماجی شخصیات نے جنم لیا اور یہیں سے پروان چڑھے، لیکن سن 1992 عیسوی سے آپ علاقہ گندو میں ماں اہل خانہ مقیم تھے۔ گندو میں ہی 19 جولائی سن 2023 عیسوی مطابق 30 ذی الحجہ سن 1444 ہجری کو آپ نے آخری سانس لی اور عدم آباد کو روانہ ہوئے۔ گندو میں آپ کا جنازہ ہوا اور آپ کی وصیت کے مطابق آپ کی تدفین سوتی بھلیسا اپنے آبائی گاؤں میں ہوئی۔ اس سے قبل ایک اور جنازہ آپ کا عیدگاہ چنگا بھلیسا میں ہوا، جہاں آپ کے وارثین علم و ادب اور سوگواران بھلیسا نے آپ کا آخری دیدار کیا، نماز جنازہ اور دعائے مغفرت ہوئی۔ محترم غلام حسین ملک صاحب مرحوم کا خاندان ملک خاندان ہے۔ آبا و اجداد کشمیر سے نقل مکانی کر کے بھدرواہ کے دریجہ گاؤں میں آباد ہوئے اور آپ کے اجداد میں سے کچھ بزرگوں نے بھلیسا میں سکونت اختیار کی، سوتی ڈڈواڑ اور النی گنگوتا میں آباد ہوئے۔ سن 1986 عیسوی میں آپ کی والدہ محترمہ کا انتقال ہوا اور سن 1995 عیسوی میں والد محترم کا انتقال ہوا۔ 5 بیٹیوں کی ولادت کے بعد ایک خوب رو لڑکا پیدا ہوا جس کا نام فاروق رکھا گیا، لیکن اس کی زندگی نے وفا نہ کی اور چھوٹی عمر میں اس جہاں فانی سے کوچ کیا، جس کا صدمہ مرحوم ملک صاحب کو تا حیات رہا۔ آپ کے چھوٹے بھائی عبدالغنی ملک صاحب کا مارچ 2018 میں انتقال ہوا۔ اپنے بیٹے اور بھائی کے انتقال پر ملال پر مرحوم ملک صاحب جذباتی ہوئے اور دونوں کو کچھ یوں یاد فرما کر اشکبار ہوئے۔ میرے بھائی عبدالغنی، میں ان میں دیکھتا تھا اپنے والدین کی شکل سبھی شکل ایک بھائی بھی، اور میرے بیٹے جو گزر گئے تھے ان کی جیسی شکل وہ بھی دیکھی میں نے ان میں، یعنی پورے یہ خیال رکھتے تھے جیسے والدین مجھے خیال رکھتے تھے کہ جب میں آتا تھا انہوں نے کبھی اف نہیں کیا ہے مجھے، نا میرے سامنے آتے تھے کبھی گستاخی اس نے نہیں کی ہے، تھرو آؤٹ لائف کبھی گستاخی نہیں کی ہے۔ میرے بھائی میرے ساتھ بالکل ہر حق پر تھا، یہ ٹھیک ہے یہ ٹھیک ہے وغیرہ، اور میرے لیے مطلب ایسا مجھے معلوم ہوتا تھا کہ میرے لیے یہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ مرحوم غلام حسین ملک صاحب کے پسماندگان میں آپ کی اہلیہ محترمہ مرسا بیگم میں 3 بیٹے ہیں، ذاکر حسین ملک بھلیسی، یاسر حسین ملک اور ناصر حسین ملک صاحب ہیں۔ فاروق حسین کا انتقال سن 1977 عیسوی میں بچپن میں ہی ہو گیا۔ آپ کی بیٹیاں شاہدہ پروین، زاہدہ پروین، ناہدہ پروین، فہمیدہ پروین، عابدہ پروین اور مبینہ کوثر ہیں۔ مشہور عالم دین مفتی اعظم جموں و کشمیر کے آپ والد نسبتی ہیں۔ ناہدہ پروین آپ کے عقد میں ہے۔ مرحوم محترم غلام حسین ملک صاحب ایک عظیم خاموش علمی انقلاب تھے۔ وہ انتہائی مخلص، مشفق، خدا ترس، با اخلاق، با شعور، با کردار، با ادب، مہذب، بہترین مربی اور قوم و ملت کے روشن مستقبل نوجوانوں کی تعلیم و تربیت کے لیے ایک فکر مند انسان تھے۔ آہ کیا شخص تھا جو محفل ویراں کر گیا۔ وہ ایک بہترین اور کامیاب معلم تھے۔ تربیت و تدریس اور تفہیم کا ان کا نرالا انداز تھا۔ محنت اور مشقت، تدبیر، حکمت اور لگن کے ساتھ وہ طلباء کی تعلیم و تربیت کرتے تھے۔ آپ دوران تدریس اپنی ذمہ داریوں کو بحسن و خوبی انجام دیتے تھے اور اس میں کسی طرح کی کوتاہی نہیں برتتے تھے۔ آپ کو مختلف مضامین میں غیر معمولی دسترس حاصل تھی۔ وہ علوم ریاضی، فارسی، تاریخ، سائنس، سوشل سائنسز، انگریزی، اردو وغیرہ علوم میں مہارت تامہ اور عبور کامل رکھتے تھے، اور آپ نے مختلف اداروں میں یہ سبھی مضامین طلباء کو پڑھائے۔
سرزمین بھلیسا میں جدید تعلیم کے تصور کو آگے بڑھانے میں مرحوم ملک صاحب کا زرعی کردار ہے۔ آپ نے اس وقت یہاں تعلیمی بیداری مہم اور اس مشن کی سربراہی کی جس وقت بھلیسا میں تعلیمی شعور بہت کم تھا۔ آپ نے لوگوں میں شعور بیدار کیا اس وقت جب بھلیسا میں صرف یہ سمجھا جاتا تھا کہ بچہ کب بڑا ہو جائے، اور اس کو لکڑی چیران کے لیے ایسے سدھایا جاتا تھا جیسے بیلوں کو ہل جوتنے کے لیے تیار کیا جاتا تھا۔ محترم مرحوم ملک صاحب نے اس دور میں اپنے شعور اور آگاہی کے بل بوتے پر اللہ کے فضل و کرم سے، والدین کی محنت و مشقت اور دعاؤں کے فضل سے اعلیٰ تعلیم حاصل کی اور معلم کے منصب کے لیے خود کو تجویز کیا اور درس و تدریس، افہام و تفہیم کو اپنی زندگی کا مشغلہ بنایا، جس کا ثمرہ یہ ہوا کہ یہاں آپ 3 نسلوں کے استاد بنے۔ سرزمین بھلیسا آپ کی علمی خدمات کی احسان مند اور معترف ہے۔ جہاں آپ ایک ماہر تعلیم تھے، وہیں آپ صوفیانہ طبیعت کے مالک تھے، ایک خاموش طبیعت انسان تھے اور غور و فکر کے عادی تھے۔ آپ نے مختلف مغربی اور مشرقی ادبا کی زندگیوں کا بغور مطالعہ کیا، بالخصوص علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ، غالب، میر تقی میر، شیکسپیئر، ورڈزورتھ، نیٹشے وغیرہ، اور ان کے مطالعے اور تجربات سے اخذ کر کے آپ نے اصول علمی اور اصول زندگی مرتب کیے۔ ایک معلم ہونے کے ساتھ ساتھ علم و ادب اور شعر و سخن کے ساتھ دلچسپی رکھتے تھے۔ وہ خیالوں میں گم ہو کر فطرت کے حسین امتزاج سے فلسفہ انسانی کے لیے گوہر چنتے تھے اور فطرت کے حسن کی عکاسی کرتے تھے۔ محترم ملک صاحب سرزمین بھلیسا سے حد درجہ محبت کرتے تھے۔ اس کے پہاڑوں، آبشاروں، کوہساروں، وادیوں، ندی نالوں اور ان کی خوبصورتی کو ترنم دیتے تھے۔ ترانہ بھلیسا لکھ کر آپ نے اپنی بیلوس الفت کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ آپ نے اپنی تدریسی زندگی کے دور میں مختلف موضوعات پر قلم اٹھایا، اپنے حسین خیالات کو شاعری کے انداز میں پیش کیا۔ آپ نے حمدیہ شاعری کی، نعتیہ شاعری کی اور مدح، غزل، نظم اور آزاد شاعری میں بھی طبع آزمائی کی۔ آپ حد درجہ محب رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ آپ مشہور مصلح حضرت الحاج غلام قادر بٹ صاحب گنی پوری رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت تھے۔ آپ نے حاجی صاحب پر ایک نظم بھی لکھی۔ آپ نے یاد ماضی کے نام سے ایک کتاب لکھی جس میں آپ نے اپنی تدریسی زندگی، علمی خدمات، شاعری اور نثر رقم کی۔ ملک صاحب انتہائی پرہیزگار شخص تھے، صوم و صلات کے پابند انسان تھے، نرم گفتار، سلیم الطبع، سلیقہ شعار، غازی کردار و گفتار تھے۔ آپ قلم و کرتاس کے شہسوار تھے، پیکر علم و عمل تھے، شریفانہ طبیعت کے مالک تھے، خصلت، عادات و فطرت صالحانہ تھی۔ آپ حلم و بردباری کے پیکر تھے۔ ملک صاحب آفتاب علم و ادب اور ماہتاب تربیت و اخلاق تھے۔ ملک صاحب وقت کے حد درجہ پابند تھے، زبان کا صحیح استعمال کرتے تھے۔ زندگی میں آپ کسی سے نہ الجھے اور نہ ہی آپ کے ساتھ کسی کو شکایت رہی۔ جھوٹ سے حد درجہ نفرت کرتے تھے، سچائی اور صدق دلی سے کام لیتے تھے۔ آپ وسیع الظرف، خوش خلق، معاون اور سنجیدہ انسان تھے۔ آپ ایک عبقری شخصیت کے مالک تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ بے حد ملنسار، خوش مزاج، خوش گفتار، بزلہ سنج، لطیف، نفیس اور دل نشیں انسان تھے۔ سرزمین بھلیسا کا ہر پڑھا لکھا شخص آپ کا بالواسطہ یا بلا واسطہ شاگرد ہے۔ معروف سیاستدان غلام نبی آزاد، مرحوم شریف نیاز صاحب و دیگر سیاستدان، سماجی کارکنان، سرکاری منتظمین و معلمین آپ کے شاگرد رہے ہیں۔ آپ کے شاگردی کی ایک بڑی تعداد کشتواڑ، بھدرواہ، ڈوڈا، بانہال اور دیگر علاقوں میں ہے۔
اگرچہ یہ آفتاب علم و فن ہمیشہ کے لیے غروب ہوا، لیکن اپنے پیچھے علوم و اخلاق کی نہ ختم ہونے والی تپش و تابانی چھوڑ گیا، اور وہ ہے اپنے شاگردوں اور شاگردوں کا نہ ختم ہونے والا ایک عظیم تسلسل جو ایک تحریک کی شکل میں جاری و ساری ہے اور رہے گا۔ آپ کے بالواسطہ شاگردوں کی تعداد ہزاروں میں ہے، جبکہ شاگردوں کے توسط سے آپ کے شاگردوں کی تعداد لاکھوں میں ہے۔ آپ کا سانحۂ ارتحال عوام بھلیسا و ڈوڈا، جموں کشمیر، کشتواڑ، بانہال کے لیے آپ کے شاگردوں، خیر خواہوں، اہل علم کے لیے ایک عظیم علمی خسارہ ہے جس کی بھرپائی ناممکن ہے، لیکن آپ کا لگایا ہوا شجرہ پھلدار و سایہ دار ہمیشہ کے لیے قائم و دائم ہے۔ محترم ملک صاحب کی وفات پر مختلف اداروں اور تنظیموں کی جانب سے تعزیتی مجالس منعقد کی گئیں، جن میں آپ کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ اس سلسلے میں بھلیسا کے مرکزی دینی ادارے مدرسہ اسرار العلوم میں تعزیتی اجلاس منعقد کیا گیا۔ اس کے علاوہ کیپٹن سنجے آریہ میموریل ہائر سیکنڈری اسکول کلہوتران میں بھی تعزیتی مجلس و دعائیہ مجلس ہوئی۔ اسی طرح راجوری، جموں، سری نگر وغیرہ میں بھی آپ کے لیے دعائے مغفرت و تعزیتی مجالس منعقد کی گئیں اور آپ کی علمی خدمات کو سراہا گیا۔ آپ اپنے اندر قوم و ملت کی ترقی و خوشحالی کا درد رکھتے تھے، اسی لیے ملک صاحب خود کو درد پیامی لکھا کرتے تھے۔ اللہ سے دعا ہے کہ محترم مرحوم غلام حسین ملک صاحب کو ذات ذوالجلال جوار رحمت میں جگہ عطا فرمائے اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے، آمین۔ مختلف علماء کرام، علاقۂ بھلیسا کے علماء کرام، اساتذہ کرام، سماجی و سیاسی کارکنوں نے آپ کے وصال پر اپنے جذبات اور تاثرات کا اظہار فرمایا۔ ملاحظہ فرمائیے۔ کسی کو ہو نہ سکا اس کے قد کا اندازہ، وہ آسماں تھا مگر سر جھکائے چلتا تھا۔ میری مراد میرے والد محترم جناب غلام حسین ملک صاحب درد پیامی سے، جو ایک تاریخ بھی تھے اور ایک تحریک بھی تھے۔ اپنی زندگی میں انہوں نے دو چیزوں پر بہت زیادہ سٹریس رکھا، دو چیزوں کو بہت زیادہ اہمیت دی، اور ان میں سے ایک بات یہ تھی کہ ہمیشہ وہ پنکچول رہے، ڈیوٹی کے ہمیشہ پابند رہے۔ دوسری جو بات میں نے اپنے والد کے اندر دیکھی وہ یہ تھی کہ وہ کسی کا حق نہیں کھاتے تھے۔ پڑھائی کے سلسلے میں کبھی بھی انہوں نے دوسروں کے بچوں کو دوسرا نہیں سمجھا، غیر نہیں سمجھا، ہمیشہ اپنے ہی بچے سمجھ کر ان کو تعلیم دی اور 30 سے 40 ہزار طلبہ کو پیدا کیا۔ میرے والد نے کسی سے زور سے بات نہیں کی، زندگی میں کبھی بھی میرے والد نے کسی سے جھگڑا نہیں کیا، زندگی میں کبھی بھی میرے والد نے کسی کو دھوکہ نہیں دیا، زندگی میں کبھی بھی میرے والد نے کوئی ایسی بات نہیں کی جس سے دوسرے کو تکلیف پہنچے۔ رہیں گے، ہم ان کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی پوری کوشش کریں گے۔ مجھ سے اکثر کہتے تھے کہ جہاں میں نے چھوڑا ہوا ہے وہاں سے آگے اس وراثت کو آپ نے لے جانا ہے، کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے، آمین۔ بچھڑا وہ اس ادا سے کہ رت ہی بدل گئی، ایک شخص سارے شہر کو ویراں کر گیا۔ السلام علیکم۔ ہمارے بہت ہی معزز، بہت ہی مکرم، بہت ہی قابل قدر و قابل احترام مرحوم غلام حسین ملک، اللہ تعالیٰ ان کے درجات کو بلند فرمائے۔ سانحہ وفات ہم سب کے لیے بے انتہا غمناک موقع ہے۔ مرحوم ملک صاحب پورا علاقہ جانتا ہے، انتہائی شریف الطبع، انتہائی قابل، انتہائی خوبیوں کے مالک، تمام دینی، سماجی، اخلاقی جرائم سے پاک اور محفوظ انسان۔ بھی عطا کی تھی، اولادیں بھی عطا کی، باعزت زندگی گزاری، جہاں رہے ان کے تمام شاگرد ان کے مداح رہے ہیں، آج بھی بہت بڑے بڑے لوگ ان کے شاگرد ہیں اور ان کی خوبیوں کے معترف ہیں۔ بہرحال مرحوم بہت ساری خوبیوں کے حامل تھے اور امید ہے کہ آئندہ جب
अगर उन पर लिखा जाएगा, लिखने वाले साहिब कलम जो भी होंगे वो लिखेंगे, तो उनकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ गोशों को अलग अलग, उनकी तालीमी ज़िंदगी, उनकी तदरीसी ज़िंदगी, उनकी माशी ज़िंदगी, उनकी शायराना ज़िंदगी और उनकी दानिशवराना ज़िंदगी, इन पहलू पर अलग अलग इंशाअल्लाह अगर लिखा गया तो एक नया नक्शा यहाँ के लोगों के सामने आएगा। बहरहाल इलाक़े बलेस एक बहुत कीमती शख्स से महरूम हो गया। अल्लाह ताला मरहूम को जन्नत का ऊंचा मकाम अता फरमाए और उनके पसमानदगान को सब्र जमील अता फरमाए। गुलाम हुसैन मलिक साहब टोपी वाले साबिक लेक्चरर जो दार फ़ानी से रुखसत हो गए पिछले दिनों, ये बहुत बड़ी शख्सियत थी। मोहतरम मलिक साहब इंग्लिश लेक्चरर थे, लेकिन इसके साथ साथ वो ऑलराउंडर थे। मोहतरम मलिक साहब इंतहाई मिलनसार और शरीफ नफ्स इंसान और ख़ामोश तबीयत थे, लेकिन बहुत इसके साथ साथ बहुत बड़ी खसूसियात अपने अंदर लिए हुए थे। मोहतरम मलिक साहब रिटायरमेंट के बाद मदरसा असरार उलूम की कमेटी की दरख्वास्त पर मदरसा असरार उलूम में एज ए इंग्लिश टीचर मुंतखब हुए और अपने तमाम तमात को बड़ी हुस्न खूबी के साथ अंजाम दिया था। उसी तरह से असरार उलूम में कुछ माह खिदमत अंजाम दी। हम मोहतरम मलिक साहब के बेहद मशकूर हैं और हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला मरहूम की मग़फ़िरत फरमाए और जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमाए और लवाहिकीन को सब्र जमील नसीब फरमाए। गुलाम हुसैन मलिक साहब एक अहद साज शख्सियत थे। बहुत सारे यहाँ जो उलूम से आरास्ता यहाँ के लोग हैं, उनका ज़्यादातर जो रोल रहा है वो मरहूम गुलाम हुसैन मलिक साहब का भी रहा है। वो पूरे बलेस में उन्होंने मुख्तलिफ स्कूलों में उन्होंने सर्विस की है और तलबा को अपने उलूम के ज़रिए से आरास्ता किया। मुखलिस, हमदर्द और खामोश तबीयत के एक इंसान थे। यकीनन उनकी जुदाई की वजह से हमें बहुत ज़्यादा सदमा हुआ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके दर्जात को बुलंद फरमाए, आमीन। गुलाम मलिक साहब के बारे में मैं यही अर्ज़ करूँगा कि एक दिया और बुझा और बड़ी तारीकी, शब की संगीन स्याही से मुबारक कह दो। मलिक साहब उस दौर में आए जिस दौर में तालीम का निज़ाम इंतहाई कमज़ोर था और मलिक साहब ने उस दौर में नस्लों को परवान चढ़ाया कि जब हर तरफ से तालीमी फुकदान का शिकार थे हम लोग। अल्लाह तबारक ताला ने उनको ऐसी तबीयत से नवाजा था कि उनकी खामोशी में हज़ारों तकरीरें पिनहत थी। उनकी तालीमी काबिलियत और उनकी तालीमी सलाहियत का एतराफ़ नस्ल दर नस्ल लोग करते रहेंगे और करते आए हैं। मलिक साहब के चले जाने से हमारे पास एक बहुत बड़ा खुला पैदा हुआ, जो खुला पुर होना इंतहाई दुश्वार है। मोहतरम गुलाम हुसैन मलिक साहब मरहूम मेरे उस्ताद थे। वो एक आइडियल थे। उन्होंने हमें न सिर्फ तालीम दी, बहुत अच्छी तरबियत दी, अदब व एहतराम सिखाया। बलेसा में उनकी इल्मी खिदमत काबिल तारीफ़ है। इनके इंतकाल से इस इलाके में एक बड़ा खला पैदा हुआ है। अल्लाह से दुआ है कि इनके दर्जात बुलंद हों और जन्नतुल फिरदौस नसीब हो। गुलाम हुसैन मलिक साहब की वफ़ात पर पूरी कौम जो है वो गमज़दा है और पूरे इलाके में उनकी जाने से खला पैदा हो गया। उन्होंने तालीम की मैदान में यहाँ के इलाके में एक समझो बुनियाद रखी और जिसके नताइज बड़े बेहतरीन निकले। I remind the days and I can say that a teacher par excellence who was teaching in higher secondary school Kilotran different subjects, जब भी किसी सब्जेक्ट में कमी महसूस होती थी या ज़रूरत पड़ती थी तो मलिक साहब बड़े ही जुर्रतमंदाना अंदाज से और बग़ैर किसी मुबालगा आराई के वो सामने आते थे। मैं कहूँगा कि ए ग्रेट पर्सनैलिटी ऑफ द एरिया। तो हम उनको अपनी तरफ से ये दुआ करते हैं अल्लाह से कि उनको अल्लाह ताला जन्नतुल फिरदौस में जगह अता करे। मरहूम गुलाम हुसैन मलिक साहब वॉज ए ग्रेट स्कॉलर ऑफ दिस एरिया। उनका शागिर्द भी रहा हूँ और उनके साथ जब वो इंचार्ज प्रिंसिपल किलोत्रान में होते थे एज ए टीचर काम भी किया। आज मैं उनके अफसोस कर उनके घर में आया हूँ और जो परिवार से मैं मिला, काफ़ी लोगों ने मेरी मतलब एज ए गैर मुस्लिम में तो अभी अकेला था यहाँ पर,
हर एक बच्चे से, उनकी मिसेज से, उनके बच्चों से, उनके बेटों, सबसे मिल के मुझे बड़ी खुशी हुई। और सबको मैंने ये सलाह दी कि जो मलिक साहब ने रास्ता बनाया हुआ है उस पर चलना है, यही हमारा काम है। मोहतरम जनाब गुलाम हुसैन साहब मलिक, जो अल्लाह का बरेस की एक नामवर शख्सियत थे, अब नहीं रहे। उनके जाने का बहुत बड़ा सदमा है। उन्होंने हमेशा पंक्चुअलिटी और रेगुलरिटी का इतना ख्याल रखा है, जो मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है। इकट्ठे हमें काम करने का मौका भी मिला। उर्दू के अदीब, शायर, और फिर एक ऐसा यानी जिद्दत थी उनके पढ़ाने में भी, उनकी बोलचाल में भी, उनके इखलाक में भी, कि इस किस्म के उस्ताद मिलना जो है वो बहुत ही मुश्किल है। बहुत ही उनके जाने से बलेस की ये खिला जो है, ये इसको पुर करना जो है बड़ा मुश्किल है। उन्होंने बहुत काम किया है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला उन्हें गरीब रहमत करे और लवाकिन जो है उन्हें सब्र जमील अदा करे। मोहतरम गुलाम हुसैन मलिक साहब जिस नज़रिए से भी देखें, ज़िंदगी के किसी भी शोबा में उन्होंने जो नुमायाँ तरक्की की है वो काबिल सताइश है। बहसत इंसान अगर उनको देखा जाए तो बहुत खूबसूरत इंसान थे। कभी किसी हमसाया पड़ोसी से उन्होंने कभी कोई लड़ाई झगड़े के बारे में हमने नहीं सुना। उनके चेहरे पे हमेशा मुस्कान रहती थी और हमेशा एक उस्ताद के अंदर जितनी भी अच्छी क्वालिटीज़ जो होनी चाहिए वो सब मलिक साहब के अंदर कूट कूट के भरी हुई। अल्लाह तबारक व तआला से दस्त बदुआ हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला उनको जन्नतुल फिरदौस में आला से आला मकाम नसीब करे। अल्लामा इकबाल ने खूब कहा है, हज़ारों साल नरगिस अपनी बेनूरी पे रोती है, बड़ी मुश्किल से होता है चमन में दीदावर पैदा। लेकिन मरहूम मगफूर गुलाम हुसैन मलिक साहब के जो मेरे एक आइडियल टीचर रहे हैं, उन्होंने कम वसाइल के बावजूद एक ऐसी तालीम बच्चों को दे दी जिससे उनकी ऑल राउंड डेवलपमेंट ऑफ बॉडी, माइंड एंड सोल हुई है। उन्होंने बगैर किसी इम्तियाज़ के हर कौम की खिदमत की है और कौम के हर शोबे में बचपन शॉर्ट ऐसे समाज को बनाने की कोशिश की है जो एक लामिसाल रहा है, और ऐसा इंसान पैदा होना नामुमकिन है। शेर भी अल्लाह ताला से दुआगो हूँ कि अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस में आला से आला मकाम नसीब करे और लवाहिकीन को ये सदमा बर्दाश्त करने की तौफीक दे। गुलाम हुसैन मलिक साहब बचपन से क्लास फेलो थे और दोस्त भी थे, रिश्तेदार भी थे, और बहुत ही हमदर्द और काबिल तरीन उस्ताद थे कि उन्होंने किस जान फिशानी और मेहनत और लगन से अपने मुख्तलिफ, चाहे वो एक टीचर, मास्टर या एक लेक्चरर, सीनियर लेक्चरर की हैसियत से काम किया। बहुत ही मेहनत और लगन से काम करते थे, बहुत हमदर्द थे और शरीफुल नफ्स थे।